حقل ايش في الصدر عشان بيظهر براي محمود جاي محمد اهل بيت محمد بالانصار الله صل على محمد وعلى محمد جیسے سیدنا بھی کہا ہے کہ پڑھنے والے کافی ہیں اس لیے جلدی جلدی چل بھائی معذرت نہ تھوڑا جا پڑھ کے باقی ایس ایم ایس کر دو پتہ سوال پڑھا لو محمد ذات اللہ صل على محمد سرکار حسب عادت سرکار قائم کے حضور میں یہ انڈیا کے شاعر ہیں ان سے متاثر اس سے پہلے ہی چلے آنے کی صورت کرنا اس سے پہلے ہی چلے آنے کی صورت کرنا آئینے بھول نہ جائیں کہیں خیر آئینے بھول نہ جائیں کہیں حیرت کرنا اور یوں عریضہ تو تمہیں بھیج دیا ہے لیکن یوں عریضہ تو تمہیں بھیج دیا ہے لیکن وہ جو میں لکھ نہ سکا وہ بھی عنایت وہ جو میں لکھ نہ سکا وہ بھی عنایت کرنا اور دل کی دھڑکن پہ کوئی نام نہ لکھا ہوتا دل کی دھڑکن پہ کوئی نام نہ لکھا ہوتا تم نہ ہوتے تو کسے آقا محبت کرنا تم نہ ہوتے تو کسے آقا محبت کرنا اور منقبت ایک ید اللہ کی پھر لکھنا ہے منقبت ایک ید اللہ کی پھر لکھنا ہے اے قلم پھر سے میرے ہاتھ پہ بیعت کرنا منقبت ایک ید اللہ کی پھر لکھنا ہے اے قلم پھر سے میرے ہاتھ پہ بیعت کرنا اور یہ محمد کا شرف تھا جو ملا ہے یہ محمد کا شرف تھا جو ملا ہے تجھ کو ہو مبارک تمہیں عیسیٰ کی امامت کرنا مبارک تمہیں عیسیٰ کی امامت کرنا اور روبرو جانا ہے ایک روز بنت حیدر کے روبرو جانا ہے ایک روز بنت حیدر کے ناغم آل محمد کی تجارت کرنا ستاتا ہے تو رو لیتے ہیں جب فراق ان کا ستاتا ہے تو رو لیتے ہیں ہم کو معلوم ہے آنکھوں کی طہارت کا ہم کو معلوم ہے آنکھوں کی طہارت کا بس آخری کلام بسم اللہ بسم اللہ ایک دفعہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے بھی چند اشعار ردیف میں لکھے کس نے سوچا تھا کبھی کربلا سے کس نے سوچا تھا کبھی کربلا سے پہلے کوئی مقتل تو خریدے گا قضا سے پہلے فقر شبیر پہ کونین کے سجدے قربان فقر شبیر پہ کونین کے سجدے قربان تھی قضا سجدے میں سجدے کی قضا سے پہلے تھی قضا سجدے میں سجدے کی قضا سے پہلے اور ثانوی شکل عطا کی ہے ہر ایک رشتے کو ثانوی شکل عطا کی ہے ہر ایک رشتے کو سامنے رکھا نہیں کچھ بھی خدا سے پہلے سامنے رکھا نہیں کچھ بھی خدا سے پہلے اور کس کا ہے عشق جو دیوارے بدن توڑتا ہے کس کا ہے عشق جو دیوارے بدن توڑتا ہے غم کی آنکھوں میں کرم ہے گٹا سے پہلے غم کی آنکھوں سے کرم ہے گٹا سے پہلے اور وارث عصر تو ہر وقت لہو روتا ہے وارث عصر تو ہر وقت لہو روتا ہے
ایک بات کرنے کا بڑا دل چاہ رہا ہے، مالک جانتے ہیں یہ شاعری سرکار قائم سے مانگی، اسی وجہ سے مالک کے حضور گزارش کی تھی، مولا نہ مجھے خطابت آتی ہے نہ میں کوئی عالم ہوں، کوئی ایسی چیز ادا کریں جس میں میرا بھی تھوڑا سا حصہ آپ کے لیے شامل ہو جائے، آپ کے آمد کے لیے شامل ہو جائے۔ تو وارث اصل تو ہر وقت لہو روتا ہے، وارث اصل تو ہر وقت لہو روتا ہے، کیسے خوش رہتا ہے تو ماہ ادا سے پہلے، کیسے خوش رہتا ہے تو ماہ ادا سے پہلے، اور تیرے عشاق ہیں شبیر لڑنے کی اجازت دے دو، تیرے عشاق ہیں شبیر لڑنے کی اجازت دے دو، مر نہ جائیں کہیں جینے کی صدا سے پہلے، مر نہ جائیں کہیں جینے کی صدا سے پہلے، اور کھل ہی جائیں گے مفاہیم غم کرب و بلا، کھل ہی جائیں گے مفاہیم غم کرب و بلا، لوگ آزاد تو ہوں اپنی انا سے پہلے، لوگ آزاد تو ہوں اپنی انا سے پہلے، اور یہ در آل محمد ہے جہاں سائل کو، یہ در آل محمد ہے جہاں سائل کو، بھیک ملتی ہے صدا اس کی صدا سے پہلے، بھیک ملتی ہے صدا اس کی صدا سے پہلے، اور مدحت آل محمد کے لیے شاعر کو، مدحت آل محمد کے لیے شاعر کو، حرف دیتے ہیں وہ خود اپنی سنا سے پہلے، حرف دیتے ہیں وہ خود اپنی سنا سے پہلے، کچھ نہ مانگو تو بجا مانگو تو فقط قائم کی، کچھ نہ مانگو تو بجا مانگو تو فقط قائم کی، بس سہیل ایک دعا ہر ایک دعا سے پہلے۔